बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 6 की जनरल साइंस बुक हैं, ठीक है। 10 MCQs यूनिट 2 के आपको मिल चुके हैं। यहाँ पे 11 नंबर MCQs हैं। इन सेक्शुअल रिप्रोडक्शन डैश आर फॉर्म्ड। वो रिप्रोडक्शन अमली तौलीद नस्ल बढ़ाने का अमल जिसमें सेक्स ऑर्गन्स इन्वॉल्व हो, इसकी वजह से क्या पैदा होता है। सिमिलरिटी एक जैसा, एडवांसमेंट यानी तरक्की, वैराइटीज़ मुख्तलिफ़ किस्म के जानदार, ऑल। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है वैराइटीज़। याद रख ले, हम अगर दुनिया में इंसानों को, जानवरों को देखें तो वालदेन से जो बच्चे पैदा होते हैं वो हू बहू वालदेन की तरह नहीं होते, उसमें डिफरेंसेस भी होते हैं। एक माँ बाप के बच्चे वो 5, 6, 10 जितने भी हो, तो उनमें डिफरेंसेस ज़रूर मौजूद होती हैं, ठीक है। किसी की आंखें बड़ी होती हैं, किसी का जो रंग है वो काला होता है, किसी का स्किन कलर, हाइट, बातें, नाक, ये सारी चीज़ें, हेयर कलर, पोजीशन, चलना फिरना, उठक बैठक, ये सारी वैराइटीज़ ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से आती है, ठीक है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में जिस तरह पेरेंट्स होंगे उसी तरह बच्चे होंगे, उसमें कोई डिफरेंस नहीं आएगी। लेकिन अल्लाह का जो कानून है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, उसमें होता है कि क्रोमोसोम्स और जीन्स जब आपस में मिलते हैं तो उसमें डिफरेंसेस ज़रूर आते हैं। तो हमारे पास सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की वजह से वैराइटीज़ पैदा होती हैं। MCQs नंबर 12 यहाँ पे है। एज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी वो रिप्रोडक्शन जिसमें मेल फीमेल इन्वॉल्व ना हो, वो नेचुरल आर्टिफिशियल, नेचुरल कुदरती, आर्टिफिशियल मसनूई, बोथ दोनों या नन, कोई भी नहीं। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हमारे पास है बोथ, यानी जो ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ये कुदरती भी होता है, ठीक है, और इसको हम आर्टिफिशियल भी कर सकते हैं। यानी किसी गुलाब का एक हिस्सा, यानी जो स्टाक है, डंडी है, वो हम काट ले और दूसरी जगह पे उसको हम बोए तो उससे एक दूसरा गुलाब निकल आता है। तो नेचुरली भी होता है और हमने आर्टिफिशियल भी किया है, ठीक है। तो नेचुरली और आर्टिफिशियल, यानी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये प्लस पॉइंट है कि ये इसमें हम इन्वॉल्व हो सकते हैं और इसकी वजह से हम प्लांट्स को प्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो बिल्कुल नेचुरली है, उसमें कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं हो सकती आर्टिफिशियली। आजकल का ज़माना है, इसमें सब कुछ हो सकता है। आपने शायद सुना होगा, देखा होगा, बहरहाल वो हम आगे जाके फिर देखेंगे। MCQs नंबर 13 हमारे पास है। नेचुरली वेजिटेटिव और प्रोपगेटेड मेथड्स आर। जिस तरह मैंने कह दिया कि वेजिटेटिव प्रोडक्शन या एसेक्सुअल प्रोडक्शन वो नेचुरली भी होता है और आर्टिफिशियली। अब नेचुरली वेजिटेटिव प्रोपेगेटेड मेथड्स कौन कौन से हैं? वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन या वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो कुदरती तौर पे होते हैं, यानी इसमें हम इन्वॉल्व नहीं होते। तो इसमें कौन से ऑप्शन है? बडिंग भी है, बल्ब्स भी है, ट्यूबर्स एंड रनर्स। ये 4 तरीके हैं, ट्यूबर्स, बल्ब्स, बडिंग एंड रनर्स। ये 4 तरीके ऐसे हैं जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, और ये रिप्रोडक्शन ख़ुद ब खुद होती हैं, इसमें इंसान की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हमारे पास है कि MCQs नंबर 14, एयर प्लांट इज़ आल्सो कॉल्ड। हवा का जो पौधा है एयर प्लांट, इसको हम क्या कहते हैं? ज़ख्म हयात, रहम हयात, निसफ़ हयात या नन। तो इसको हम कहते हैं। बहुत इम्पोर्टेंट MCQs हैं, नया MCQs है, बुक में तकरीबन क्लास 6 जनरल साइंस बुक यूनिट 2 में मौजूद हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि एयर प्लांट इज़ आल्सो कॉल्ड, या इस तरह भी MCQs आ सकता है, ज़ख्म हयात इज़ आल्सो नोन एज़ एयर प्लांट, ठीक है। तो ये ज़ख्म हयात, इसको आप याद रख ले। 15, बल्ब इज़ एन अंडरग्राउंड डिश। बल्ब वो ज़मीन के नीचे क्या होता है? बल्ब वो बल्ब नहीं है जो हम घरों में मौजूद होते हैं और जो जलते हैं, वो बल्ब नहीं। वो बल्ब कहते हैं जो लहसुन, प्याज, ये जो ज़मीन के अंदर होते हैं ना, तो ये इस तरह एक बल्ब शक्ल बना देता है, ठीक है। इसलिए हम इसको कहते हैं बल्ब। प्याज और
لہسن کو. تو بلب از این انڈر گراؤنڈ اسٹیم، جو پیاز کا لہسن کا جو یہ بلب سا ہوتا ہے یہ زمین کے نیچے ہوتا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ زمین کے نیچے جو بھی چیز پودے کا حصہ ہوتا ہے وہ روٹ ہوگا. نہیں نہیں نہیں، وہ روٹ نہیں ہوگا ہمیشہ، وہ اسٹیم بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو پوٹیٹو کا آپ دیکھ لیں وہ بھی اسٹیم ہے. ٹھیک ہے، اچھا تو یہ ہے ہمارے پاس اسٹیم. 16 وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ نیچرل پروپیگیشن آف پلانٹس. اب نیچرل پروپیگیشن آف پلانٹس، یہ ہمارے پاس کون سا ایسا عمل ہے جو نیچرل پروپیگیشن نہیں ہے، یعنی آرٹیفیشل ہے. کیا ہے؟ آرٹیفیشل ہیں. قدرتی طور پر یہ پروپیگیشن یا یہ جو ویجیٹیٹو پروپیگیشن ہے یہ قدرتی طور پر نہیں ہوتا، اس میں انسان انوالو ہوتا ہے. تو اس میں کون سا ہے؟ ہمارے پاس ہے کٹنگ ہے. کٹنگ میں ہم کیا کرتے ہیں؟ گلاب کا حصہ کاٹ دیتے ہیں اور اس کو دوبارہ بوتے ہیں، تو اس میں ہم انوالو ہو جاتے ہیں. اس لیے یہ نیچرل پروپیگیشن نہیں ہے، قدرتی طور پر یہ پلانٹس یہ اس کی نسل نہیں بڑھتی. ٹھیک ہے، 17 ہے ہمارے پاس، تو بڈنگ بھی نہیں ہے، بلب بھی نہیں ہے، ٹیوبر بھی نہیں ہے. جو آرٹیفیشل ہے وہ کٹنگ ہے. 17 MCQs وچ آف دا فالوئنگ از آرٹیفیشل ویجیٹیٹو پروپیگیشن. اب یہاں پہ آرٹیفیشل ویجیٹیٹو پروپیگیشن کون سا ہے جو آرٹیفیشل ہیں، جس کو ہم مصنوعی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایک کٹنگ ہے، دوسرا ہمارے پاس ہے گرافٹنگ. گرافٹنگ میں ہم قلم لگاتے ہیں، ایک پودے میں دوسرے پودے کا حصہ لگاتے ہیں، تو پھر وہ پودا جو پہلے والا پودا ہوتا ہے اس سے دوسرے پودے کا جو قلم ہم لگاتے ہیں وہی فروٹ پر پھر وہ اس میں پھر وہی فروٹس آ جاتے ہیں. یعنی اس طرح ہوتا ہے کہ ایک پودا ہے، اس میں ہم نے قلم لگا دیا، یہ توت کا ہے اور یہ شہتوت ہے. ٹھیک ہے، تو اس شہتوت میں پھر توت اس کے جو فروٹ ہیں وہ آپ کو ملیں گے. ٹھیک ہے نا، یا نارنج، اس میں ہم سٹرس فیملی ہے تو اس میں ہم لیمو لگاتے ہیں، تو پھر اس نارنج میں آپ کو لیمو نظر آئیں گے، وہ لیمو، تو اس کو ہم کہتے ہیں گرافٹنگ. اچھا 18 MCQs نمبر 18. The shoot stalk of grafting is called shoot stalk. گرافٹنگ جب ہم کہتے ہیں اس میں جو شوٹ سٹاک ہوتا ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سائن، SCION. یعنی وہ حصہ جو ڈنڈی کہلاتا ہے، گرافٹنگ کے دوران جو قلم ہم لگاتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سائن، SCION. بعض لوگ سکین کہتے ہیں، تو یہ سائن ہے. ٹھیک ہے، تو کریکٹ آپشن ہمارے پاس ہے سائن. یعنی ایک پودے سے ہم قلم لے لیتے ہیں، ایک حصہ پودے کا لے لیتے ہیں اور وہ دوسرے میں ہم انٹر کارپوریٹ کرتے ہیں، لگاتے ہیں، تو یہ جو حصہ پودے سے ہم نے لیا ہوا ہے اس کو ہم کہتے ہیں سائن. ٹھیک ہے. 19. The desirable plant is quickly, exactly and cheaply produced by dash method. ڈیزائریبل، آپ کو جس طرح کا پودا چاہیے اس کو آپ جلدی، ایگزیکٹلی بالکل اسی طرح، اینڈ چیپلی اور سستے دام، پروڈیوسڈ بائی ڈیش میتھڈ، کس طریقے سے آپ آسانی سے بالکل اسی طرح اور بغیر کسی نرخ کے، یعنی زیادہ پیسے اس پہ خرچ نہیں ہوں گے، اور جس طرح کا پودا آپ کو چاہیے وہ آپ کو ملے گا. کس طریقے سے؟ ویجیٹیٹو پروپیگیشن. ظاہری بات ہے اے سیکشول ریپروڈکشن کی وجہ سے آپ کو اسی طرح کا پودا ملے گا جس طرح آپ کو چاہیے. And the last MCQs of Unit 2, that is 20. Vegetative propagation is benefited because ویجیٹیٹو پروپیگیشن یہ بہت فائدہ مند ہے. کیوں؟ اس لیے کیوں کوئک اینڈ ایزی وے، جلد اور آسان طریقہ ہے. نیو پلانٹس آئیڈینٹیکل ٹو پیرنٹس، اونلی ون پیرنٹ از ریکوائرڈ. اس میں ایک ہی پیرنٹ درکار ہوتا ہے، یعنی اس میں دو پیرنٹس کی ضرورت نہیں ہے، یعنی پیرنٹس کی کوئی ضرورت نہیں، اس میں میل اور فیمیل کی ضرورت نہیں ہے. نسل بڑھے گا، اسی پودے سے نسل پیدا ہوگا بغیر کسی میل فیمیل کے.
تو کوئک اور ایزی بھی ہے، آسان اور بالکل تیز طریقہ ہے پودے پیدا کرنے کا. نیو پلانٹس آئیڈینٹیکل ٹو پیرنٹس، اور والدین کی طرح وہ نیا پودا ہوگا، اس میں کوئی کمی زیادتی نہیں ہوگی، بالکل 100% اسی طرح ہوگا، کیونکہ اس میں جینیٹک ریکمبینیشن نہیں ہوتی. اونلی ون پیرنٹ از ریکوائرڈ، ایک باپ اس کے لیے اس کی ضرورت ہوگی، یعنی ایک پودا اس کے لیے بس کافی ہے. گلاب کا ایک پودا، انگور، پپایا، یہ مختلف پودے ہیں. اس سے پپایا میرے خیال میں نہیں ہے، تو اس سے آپ کوئی بھی حصہ کاٹ لیں اسٹیم کا اور وہ وہاں پہ بو دیں، تو اس کے بعد کیا ہوگا، وہ حصہ دوبارہ ایک دوسرا گلاب بنے گا. ٹھیک ہے، تو اس میں ایک ہی پودا درکار ہوتا ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ تینوں آپشن ٹھیک ہے، تو آپ آل کے اوپر کلک کر دیں. ٹھیک ہے، تو یہ سیکنڈ یونٹ آف یور جنرل سائنس بک MCQs آپ کو مل گئے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ یونٹ 3 کا بھی ہم آپ کو بیلنس ڈائٹ وہ بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. میں نے پریویس لیکچر میں بھی آپ کو بتایا ہے کہ اسلامیات، اردو، معاشرتی علوم اور انگلش اور میتھمیٹکس، یہ سارے MCQs ٹیسٹ کی تیاری کے لیے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اور جو پرائمری کا کورس ہے وہ انشاءاللہ پشتو میں ہم اس کو جاری رکھیں گے. اس کے علاوہ یہ جو 6، 7، 8 کی جنرل سائنس ہے، MCQs ٹیسٹ کے لیے ہم تیار کر رہے ہیں. اس کے بعد کیا ہوگا، اس کے بعد جو لیکچر وائز، چیپٹر وائز لیسنز ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ٹھیک ہے، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.